बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है बाखबर, मैं हूँ यासिर रहमान। नाज़रीन, आज का पहला मौजू हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल 2023, जिसे कौमी असम्बली के बाद सेनेट में भी मंजूर कर लिया गया है। सेनेट में जो डिटेल सामने आई है उसके मुताबिक जनाब इसके हक़ में 60 जबकि मुखालफत में 19 वोट पड़े। पीटीआई ने इसकी मुखालफत की है। इस बिल को लेकर मीडिया में कुछ दिन से काफ़ी बातचीत हो रही है कि बिल बेसिकली है क्या, इसकी ज़रूरत थी या नहीं थी, क्या ये सुप्रीम कोर्ट के जो इख्तियारात हैं, दायरा कार है, उसके अंदर मुदाखलत तो नहीं है। तो ये सारे हम सवालों के जवाब भी जानेंगे, लेकिन इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताते चलें कि पाकिस्तान की जितनी भी बार्स हैं उन तमाम बार्स की जानिब से पिछले एक दहाई से ज़्यादा की कुछ रिक्वायरमेंट्स थी कि कुछ चीज़ों को रेगुलेट करना बहुत ज़रूरी है। आर्टिकल 184(3) जिसके तहत वो मोटो लिया जाता है, उसकी जो 3 बुनियादी तौर पे मदारिज हैं उनको भी रेगुलेट करना बहुत ज़रूरी है। इसके साथ साथ जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का दायरा कार है, इख्तियार है, उसके हवाले से भी जो चीज़ें थी वो कहते हैं कि काफ़ी अरसे से वो सुप्रीम कोर्ट के पास जस्टिस साहब के पास ही पड़ी हुई थी और उसके लिए डिमांड की जा रही थी कि फुल कोर्ट हो ताकि इन मामलात को देखा जाए। अब आर्टिकल 191 के तहत जो है वो कौमी असम्बली ने आइन के आर्टिकल 191 के तहत उस दायरा इख्तियार को इस्तेमाल करते हुए ये बिल मुतारिफ करवाया है, जिसे कौमी असम्बली से कसरत राय से मंजूर कर लिया गया, जबकि सेनेट में आपको बताया कि 60 जबकि 19 से किया गया। अब यहाँ पे कुछ सवाल हैं वो जनाब यकीनन अपने पैनलिस्ट से पूछेंगे। सबसे पहले पैनलिस्ट से तारुफ करवा देते हैं। स्काइप के जरिए ज्वाइन किया है मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने, स्काइप ही के जरिए हमें ज्वाइन कर रही हैं शनीला अम्मार साहिबा, इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में हमारा साथ दे रहे हैं डॉक्टर ताहिर नईम मलिक साहब, डॉक्टर फारूक आदिल साहब, और लाहौर स्टूडियोज़ में हमारा साथ देंगे सज्जाद अनवर साहब। आप तमाम पैनलिस्ट को हम खुश आमदीद कहते हैं जनाब। सबसे पहले मुर्तज़ा सोलंकी साहब आपसे सवाल होगा, अदलिया इस्लाहात बिल, अदलिया के इख्तियारात में ये मुदाखलत है या निज़ाम अदल की मजबूती है जनाब? मेरे ख्याल में तो ये निज़ाम अदल को मुस्तहकम और मजबूत और मुनज़्ज़म करने के लिए है, क्योंकि आइन के इस आर्टिकल 184(3) के तहत जो अख्तियार है मफाद आमा और बुनियादी इंसानी हुकूक के हवाले से कोई फैसला करने की, वो सुप्रीम कोर्ट को है, किसी एक शख्स के लिए नहीं है। यहाँ पर वजाहत से लिखा हुआ है कि ये अख्तियार सुप्रीम कोर्ट का है। तो क्योंकि हमारे पास जो कवानीन हैं वो 1980 के बने हुए हैं, सुप्रीम कोर्ट अपने कवानीन बना सकती है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट जो अपने रूल्स बनाती है वो आइन और कानून के तहत बनाती है। आइन और कानून से मुतसादिम सुप्रीम कोर्ट भी अपने कोई रूल्स नहीं बना सकती। और आइन और कानून जो कि एक्ट की शक्ल में है और आइन जो कि आर्टिकल्स हैं, ये दोनों सिर्फ एक ही इदारा बना सकता है, उसका नाम है पार्लियामान। और पार्लियामान के आर्टिकल 191 के तहत ये बिल जो है वो मंजूर किया गया है दोनों ऐवानों से। और उसकी जो वजह है वो हमारी तारीख है कि 184(3) को जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने बेदर्दी से इस्तेमाल किया है माजी में, वज़राए आज़म को घर भेजने में, फ़रोई मामलात पर जो है वो सो मोटो लेने, और जिसमें ख़ुद बेंच तश्कील देने का जो अख्तियार है सुप्रीम कोर्ट का, उस हवाले से भी जो मुजवज़ा कानून है उसके अंदर बात है। यहाँ तक कि जो सुप्रीम कोर्ट में जो जजेस लाने की जो बात है हाई कोर्ट से, उसमें भी जो नामजद करने का अख्तियार जो सिर्फ चीफ जस्टिस के पास है। ये वो मामलात हैं जो कि बार रूम्स में बार एसोसिएशन, पाकिस्तान बार काउंसिल, सुप्रीम कोर्ट बार, मुतअद्दिद बार जो है वो ये बात कर चुकी है। तो इसी वजह से इन सब को सामने रखते हुए ये कानून साजी हुई है। और इस पर जो एतराज़ करने वाले लोग हैं कि ये जी टाइमिंग ठीक नहीं है, तो जब बहरान होता है वही सबसे अच्छा टाइम होता है किसी मरहले को हल को। जब बहरान नहीं होता तो किसी को किसी चीज़ की ज़रूरत भी महसूस नहीं होती। और इस वक्त जो हालत है, जिस तरह की फैसला साजी हो रही है, आपको पता है कि जी ये 3 का फैसला है या 4 का फैसला है,
एक बेंच ने कल फैसला दिया है 184(3) के हवाले से। तो इस हवाले से मैं समझता हूं कि कानून के मुताबिक ये फैसला हुआ है और आइन के मुताबिक हुआ है, और मेरा ख्याल ये है कि सदर साहब अगर इसमें ज़्यादा ताख़ीर भी करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा 25 दिन तक कर सकते हैं, 22-23 लेकिन दिन। उसके बाद ये कानून बन जाएगा। जी ठीक हो गया, लेकिन वो अब मरला अब आ गया है। तो सदर साहब ने कल इंटरव्यू में बात की थी कि आप फिर मुझ पे छोड़ें, ये फिर मैं फैसला करूंगा कि मैंने क्या करना है। लेकिन जैसे आपने बताया कि उनके पास ज़्यादा वक्त फिर इस हवाले से नहीं होगा, जो आइन में दिया गया है वही वक्त होगा। शर्मिला अमार साहबा आपकी तरफ आते हैं, ये फरमाइएगा कि ये बार बार अपोजिशन की जानिब से, पीटीआई की जानिब से कहा जा रहा है कि ये जो कानून पास किया गया है उजलत में नंबर 1 किया गया है, और नंबर 2 इसके पीछे जो है वो वेस्टेड इंटरेस्ट है, मकासद ठीक नहीं है, जो अपोजिशन या पीटीआई की तरफ से इस पर एतराज़ उठाया जाता है। तो ये फरमा दीजिएगा कि जितना भी ये कानून, उसकी जितने कॉन्टेंट्स हैं, इन सारों को जो पैरा बाई पैरा अप्रूव भी करवाया गया है कौमी असम्बली से भी, सेनेट्स के अंदर से भी, इनमें से कोई ऐसा कंटेंट, कोई एक ऐसा कंटेंट तो पाकिस्तान बार ने या मुख्तलिफ बार्स ने जिसकी रिक्वायरमेंट जाहिर ना की हो, नंबर 1। नंबर 2, विद इन सुप्रीम कोर्ट इसके हवाले से आवाजें ना उठी हों कि जी जो बेंच है उसको कॉन्स्टिट्यूट करने का इख्तियार वो चीफ जस्टिस के पास नहीं होना चाहिए। इसी तरीके से जो सुओ मोटो का मामला, जिस तरह मुर्जा सोलंकी साहब ने फरमाया, कौन सा ऐसा नुक्ता है जो कि आप समझती हैं कि मुदाखलत है या वेस्टेड इंटरेस्ट को सर्व करता है? देखिए यासिर, ये उजलत में बिल्कुल फैसला नहीं किया गया। जब 18वीं तरमीम पास हुई थी तो उस वक्त 19वीं तरमीम के जरिए ये फैसला करने की कोशिश की गई थी, लेकिन उस वक्त के जो चीफ जस्टिस थे इफ्तिखार चौधरी, उन्होंने फिर जिस तरह 100 मोटो पे 100 मोटो लेके उस वक्त की हुकूमत को धमकाया था, तो उनको फाइनली ये तरमीम जो थी वो वापस लेनी पड़ी थी। देखें, ये जो 100 मोटो वाला इख्तियार है ना, ये साउथ एशिया की ही पैदावार है। सबसे पहले ये इंडिया में हुआ था कि वहां पे एक खातून की पेंशन का मामला था जिसके ऊपर 100 मोटो लिया गया, और फिर ये रवायत चल पड़ी पाकिस्तान में भी, बांग्लादेश के अंदर भी। आप जो हमारी कदीम जमहूरियत है, आप यूके देख लें, कनाडा देख लें, ऑस्ट्रेलिया देख लें, कहीं पे भी ये इख्तियार इस्तेमाल नहीं किया जाता उस बेदर्दी से जहां जैसे पाकिस्तान में हो रहा है। चले अवामी मफाद के मामला तो हो गए, लेकिन जो आप आईनी और कानूनी मामला है उनके ऊपर 100 मोटो क्यों ले रहे हैं? और जब फिर जो मुखालिफ फरीक है वो आपसे बार बार इस्तदा भी करता है कि आप इसके ऊपर फुल कोड बनाएं, ताकि जो आईनी मामलात हैं उनको पूरे आपके जो कानून के वहां पे जो बैठे हुए हैं लोग, वो उनसे वो मिलकर फैसला करें। हमने यहाँ पे बार बार आइन की नई तशरी होते भी देखी है और नया आइन लिखते हुए भी देखा हुआ है, जिसकी वजह से मुल्क के अंदर जो बहरान सियासी आए हैं वो अभी तक सेटल नहीं हो पा रहे हैं। तो मुझे तो इसके अंदर कोई ऐसी क्लॉज नजर नहीं आती जो मुदाखलत हो। देखें, या तो आप फैसला करें कि आपने इस मुल्क को जमहूरियत तौर पे चलाना है या एक शख्सी आमरीत कायम करनी है। अगर वजीर आजम जो है वो पाबंद है कि वो काबीना के साथ बैठे, वहां पे बैठ के जो एजेंडा है, जो कानून साजी उनके साथ डिस्कस करें, वहां से अप्रूव करवाएं, फिर इंप्लीमेंट करें, तो चीफ जस्टिस साहब को भी चाहिए कि वो सीनियर जजेस के साथ बैठे, मुशावरत करें और उसके बाद वो बेंच बनाए। 100 मोटो का भी अगर इख्तियार इस्तेमाल करना है तो उसके लिए भी मुशावरत जो है वो अपने सीनियर जजेस के साथ की जाए। इस तरह नहीं हो सकता कि जी हम हॉस्पिटल गए तो वहां पे गंदे बर्तन नजर आए हैं तो मैंने 100 मोटो ले लिया, पीकेएलआई पे गया हूं तो डॉक्टर ड्यूटी पे नजर नहीं आए तो पीकेएलआई की डॉक्टरों की तनख्वाहों के ऊपर 100 मोटो ले लिया, रेलवे के ऊपर ले लिया, फिर उसके बाद वो इदारे तबाह हुए हैं, वो इदारे दोबारा अपने पांव पे खड़े होने में सालों लगा रहे हैं। तो ये जो चीजें हैं ये पूरे बार इसकी हुकूमत के साथ है। पार्लिमान वो लोग हैं जिनको अवाम ने मुंतखब करके भेजा, जिनका काम ही कानून साजी करना है। तो जब वो कानून साजी करे, अदलिया का काम से तशरीह करना है, ये कहीं से भी मुदाखलत नहीं, बल्कि ये मजीद एम्पावर कर रही है जुडिशरी को कि वो ऐसे फैसले करके अवाम के सामने लाएंगे कि जिसको सारी अवाम जो वो सपोर्ट कर रही होगी। कल जस्टिस काजी फाइसीसा का फैसला जो वो भी इसके खिलाफ आ चुका है 184(3) के बाद, तो उसके बाद और ये पार्लियामान के कानून आने के बाद ये मुदाखलत कहीं से नहीं लग रही। इसका मतलब ये कि विद इन सुप्रीम कोर्ट जजेज भी ये सोच रहे हैं कि कहीं ना कहीं तो हमें कुछ ना कुछ इसके बारे में कानून साजी करनी है। बिल्कुल ठीक। डॉक्टर फारूक आदिल साहब फरमाइएगा सर, जिस तरह से मुर्जा सोलंकी साहब ने बताया कि जी कि उन्होंने कहा कि टाइमिंग के हवाले से किसकी टाइमिंग ठीक नहीं है, और फिर जैसे मैंने बात की कि उजलत के हवाले से क्या ड्यू प्रोसेस फॉलो नहीं किया गया, क्या ये कानून जो है इसके ऊपर बहस नहीं हुई, क्या इसे कमेटी को नहीं भेजा गया, क्या इसके जो रिक्वायर्ड नंबर्स हैं उससे पास नहीं करवाया गया, क्या इसको सेनेट में नहीं लेके जाया गया? फिर पीटीआई किस चीज़ के ऊपर मुतरज़ है? पीटीआई को अगर 1 घंटे के बाद आप पूछेंगे कि आपका एतराज़ क्या है, तो मुमकिन है कि जितनी बातें आपने गिनवाई हैं ये ना हो
कोई तीसरी अली मोहम्मद खान साहब कहते हैं कि काम ठीक किया है, टाइमिंग पे एतराज है। तो तीसरी बात हो जाए तो आप उसको छोड़ें। अच्छा, मानते वो भी हैं कि ठीक काम हुआ। अब आप ज़रा से ये देखें कि ये प्रॉब्लम था क्या, ये क्यों करना पड़ा हमें। यानी सोलंकी साहब ने उसकी बहुत सारी आपको रीज़न बता दी, शनीला ने आपको उसकी बैकग्राउंड बता दिया। अब आप ये देखें कि जब कोई इख्तियार किसी फ़र्द वाहिद के हाथ में आता है तो नतीजा क्या निकलता है। फ़र्द वाहिद के हाथ में अज खुद नोटिस आ गया, बेंचों की तश्कील आ गई। नतीजा क्या निकला कि आपके बैरूनी मुआहदे यकायक आपने किए हुए थे अरबों डॉलर के, और किसी ने उसको ख़त्म कर दिया। आप रेकोडेक की बात कर रहे हैं, स्टील मिल की बात कर रहे मैं हैं, नाम ही ठीक नहीं ले रहा जी, आप नाम ले दें। हाँ, नाम ठीक ले है, रहा हूं। ये कर दिया। आपने पाकिस्तान के मफाद में, पाकिस्तान के अवाम के मफाद में कोई कानून साजी की, आपने कोई आइन में तरमीम की। किसने की? पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम के मुंतखब नुमाइंदों ने। एक शख्स को पसंद नहीं आई और वो गायब हो गई। अभी शनीला ने जिक्र किया है कि 18वीं और 19वीं तरमीम का वो यही सानिया था। तो मतलब ये है कि जब इख्तियार फ़र्द वाहिद के हाथ में आता है तो उस फ़र्द वाहिद पर आप आँख बंद कर भी एतबार करते हो तो भी आप तबाही के रास्ते को नहीं रोक सकते। आप दुनिया भर का असूल है, दुनिया की तारीख़ हमें ये बताती है कि इज्तिमाइयत जो है उसकी दानिश से इस्तेफ़ादा किया जाता है और उसका फ़ैसला ही दुरुस्त होता है। तो अब क्या किया है पार्लियामेंट ने? पार्लियामेंट ने ये किया है कि फ़र्द वाहिद के हाथ से इख्तियार लेकर उसी इदारे की इज्तिमाइयत को इख्तियार दे दिया। सीनियर मोस्ट जजेस, उस इदारे की इज्तिमाइयत को इख्तियार दिया। एक आदमी के हाथ में इख्तियार नहीं है कि वो स्याह को सफ़ेद कर दे, वो एक आदमी को उठा के जलील कर दे, एक आदमी की इलेक्शन कैंपेन में शरीक हो जाए। आपको याद है कि पाकिस्तान का एक चीफ जस्टिस एक शख्स की इलेक्शन कैंपेन में शरीक हुआ था। डैम वाला मामला भी नहीं सर, हाँ डैम भी। ये जो ये हवाला दे रहे हैं वो और पस मंजर उसका बताइए। हाँ, शेख रशीद की इलेक्शन कैंपेन में साकिब निसार साहब शरीक हुए। ये फ़र्द वाहिद का इख्तियार और उसकी आमरीत है। फिर जो जजों के तकर्रुर का मामला है, जजों के तकर्रुर दुनिया भर में कैसे होते हैं कि आपने अपनी मर्जी के जज इंडक्ट कर दें, आपने अपनी मर्जी के लोगों को ला के बेंच पे बिठाना है ताकि आप अपनी मर्जी के नताइज पर पहुंच सकें। तो ये इंसाफ तो ना हुआ। ये तो इंसाफ का कोई मुनासिब लफ्ज़ मलिक साहब मुझे बता दें कि इंसाफ के मुनाफी है, इंसाफ के मुनाफी है, ये ज़िबा खाना है इंसाफ का। तो इस हुकूमत की, इस कौम की पार्लियामेंट ने कौम को वापस लौटाया है उस तरफ जिसका उसके हक था। ये कौम की तरफ से कर्ज था पार्लियामेंट पर, उसने लौटा दिया। और आप औकात की बात कर रहे हैं, टाइमिंग की बात कर रहे हैं, तो यही तो वो वक्त है जब इस वक्त आप इस तरह के फैसले करने जा रहे हैं और अपनी एक शख्स की ताकत की बुनियाद पर, जिससे कौम आगे बढ़ती हुई पीछे चली जाएगी। आपका जमहूरी सफ़र रुक जाएगा, आपकी आइन का सफ़र रुक जाएगा, आपकी अदलिया का सफ़र रुक जाएगा। तो मैं ये समझता हूँ कि ये अदलिया की आज़ादी की तरफ एक बड़ा सुनहरा कदम है, इसकी तायद की जानी चाहिए। ठीक है, 4-3 के हवाले से भी किरण बात सामने भी आ रही है और ऑर्डर ऑफ द कोर्ट जो है उसको भी तलाश किया जा रहा है कि वो कहाँ पे है, कि जिस पे सब जजेस के साइन होते हैं। तो बज़ाहिर जो वज़ीर कानून ने उस वक्त बात की थी जो कोई भी नहीं मान रहा था, आज वो सब मान रहे हैं। तो एक शख्स की ये आमरीत ही तो है ना कि ऑर्डर ऑफ द डे नहीं जारी हुआ। हाँ, ऑर्डर ऑफ द कोर्ट। ठीक है जी, डॉक्टर साहब आपकी तरफ आते हैं। डॉक्टर साहब फरमाइएगा कि 191 के तहत ये कौमी असम्बली ने काम किया है। 191 कौमी असम्बली को बाख्तियार करती है कि वो ये रूल्स एंड प्रोसीजर्स बनाए। पीटीआई जो इसके ऊपर एक बयानिया बना रही है, वो कह रही है कि ये तो मुदाखलत है, ये तो सुप्रीम कोर्ट के दायरा कार में, उसके काम में, उसके प्रोसेस में, उसके प्रोसीजर्स में ये सारी मुदाखलत की गई है। तो अगर ये मुदाखलत है तो फिर 191 जो आइन का एक आर्टिकल है, फिर वो किसको बाख्तियार करता है कि वो ये प्रोसीजर और प्रोसेस बनाए? क्या ड्यू, एक और चीज़ भी, दूसरा भी सवाल जवाब दीजिएगा, क्या ड्यू टाइम उस अथॉरिटी को, बॉडी को नहीं दिया गया कि आप अपनी विदिन अपनी चीज़ें जो हैं वो दुरुस्त कर लें, जिसकी रिक्वायरमेंट सिर्फ नेशनल असम्बली से नहीं थी बल्कि बार से भी थी, वकला से भी थी, जजेस से भी थी?
یہ بڑا پرٹیننٹ آپ کا سوال ہے، اور میں اپنے طبقے کی ناکامی اور نصاب تعلیم کی ناکامی سے گردانتا ہوں کہ ہم اپنے نصاب میں آئین اور جدید ریاست کا تصور ہی نہیں بتا سکے. تو ہم آج اس دورائے پہ کھڑے ہیں. ایک ایم اے کی ہماری شاگرد نے پوچھا بجایا کہ سر مجھے تو یہ صرف پتہ ہے کہ ہمارا دستور 1973 میں بنا ہے اور 10 اپریل آنے والی، اس کے علاوہ مجھے کچھ نہیں پتا. تو ہم نصاب میں سٹیزن شپ رائٹ اور جو جدید ریاست کا تصور ہے اس تصور کو ہی نہیں بتا رہے کہ یہ جو 3 ستون ہیں ریاست کے، یہ اپنے اپنے دائرہ کار میں کیا اختیارات رکھتے ہیں، اور طاقت کا توازن جو اس وقت مونٹیسکیو فرینچ فلاسفر کی ایک تھیوری کے اوپر سپریشن آف پاور ہے کہ آپ کی سپریشن آف پاورز ہیں، فلاں آپ کو پاورز حاصل ہوں گی اور فلاں نہیں ہوگی. یہ ریاست کا جدید تصور ہم بتانے میں ناکام رہے ہیں. وقت آ گیا ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی چیزیں اپنے نصاب میں شامل کریں. اور آپ کے پروگرام کو میں داد دیتا ہوں کہ آپ یہ ناظرین کو بتا رہے ہیں تو اس کی سہولت کے لیے بتائیں کہ جو 3 ایگزیکٹو ہماری انتظامیہ ہیں اور لیجسلیٹر جو مقننہ ہیں اور جو ہماری عدلیہ ہے، ان میں ساورن جو ایک ساورن واحد ادارہ ہے وہ ہماری پارلیمنٹ، یعنی برطانوی پارلیمنٹ کے اگر آپ دیکھیں تو کہا جاتا ہے ایک ضرب المثل ہے کہ مرد کو عورت اور عورت کو مرد بنانے کے علاوہ وہ دنیا کی ہر چیز برطانیہ سے ریلیٹڈ وہ کر سکتے. بادشاہ صرف رسمی بادشاہ ہے، اس کے لیے معاشروں نے، انسانوں نے، سیاسی جماعتوں نے اسٹرگل کی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو مباحث ہیں جو جن کی طرف ڈاکٹر فاروق عادل صاحب نے اشارہ کیا ہے، یہ پچھلے 10-20 سال سے زیر موضوع ہیں. ہوتا تو یہ ہے کہ انڈیا سے لے کے ساؤتھ افریقہ اور ساؤتھ افریقہ سے لے کے امریکہ تک ہر سال اینولی جوڈیشل ریویو کانفرنس ہوتی ہے اور اس کے اندر جو سوسائٹی میں ڈیبیٹ چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں وہ کی جاتی ہیں. دیکھیں اس کا کام ہی اس ادارے کا، عدلیہ ہمارا قابل احترام ادارہ ہے، تشریح کرنا ہے. تو پبلک انٹرسٹ کیا ہے؟ ایک شہری کی حیثیت سے میں یہ تشریح مانگتا ہوں. کیا میں یہ سوال اٹھانے میں بجانب ہوں کہ کیا عتیقہ اوڈو کے سامان کی تلاشی لینا پبلک انٹرسٹ ہے؟ کیا ہم اس کو پبلک انٹرسٹ کو اس ڈیم فنڈ کے لیے چندے بیرونی دورے کرنا؟ میں جاتا ہوں ایک کانسٹیبل کا کام ہے جو چیف جسٹس کر رہا ہے. تو یہ پبلک انٹرسٹ کو ڈیفائن کرنا، اور پھر ہم اس کی وجہ دیکھیں کہ ایگزیکٹو اتھارٹی کے اندر انکروچمنٹ جو ہو رہی ہے. اور پھر چلے مان لیا، میں آج جو ڈیٹا دیکھ رہا تھا 80 کے قریب سو موٹو افتخار چودھری صاحب نے لی. تو 80 سو موٹو لینے کے بعد ہماری گورننس، پولیس سے لے کے لا انفورسمنٹ ایجنسی سے لے کے پبلک ڈیلنگ کے ادارے کہاں بہتر ہوئے. اور میں آج شرمندہ اس لیے ہوں کہ میں ایک سول سوسائٹی کا کارکن ہوتے ہوئے لائرز موومنٹ میں میں شریک رہا، اور وہاں یقیناً نہ صرف میں شرمندہ ہوں، اعتزاز احسن بھی شرمندہ ہیں اور ہماری پولیٹیکل کلاس بھی شرمندہ ہے کہ وہ ایک اور امبیلنس تھا جو جنرل مشرف کے وقت تھا کہ بالوں سے بھی جھنجھوڑا گیا، ججوں کو محبوس بھی کیا گیا. تو اس کی خاطر جب قربانیاں دیں، وہ قربانیاں محترمہ بے نظیر بھٹو سے لے کے نواز شریف سے لے کے ہمارے وکلا سوال پہ آ جائیں. اس کا اینڈ یہ بتائیں ہوا کہ کیا یہ کہ متصادم ہے، کیا انہوں نے کوئی غیر آئینی کام کر کوئی دیا؟ غیر آئینی کام. یہ تو میں توقع رکھتا ہوں کہ 10 سال سے یہ چیزیں وہاں ڈسکس ہونی چاہیے. اور مجھے ایک فکرہ آپ دیکھیں، 2 باتیں میں کہوں گا کہ لوور کورٹ میں، ہائی کورٹ ہے یا لوور کورٹ میں، ایک کیس زیر سماعت ہے. میرا معصومانہ سوالات ہے، کیا اس کیس کا سو موٹو لیا جا سکتا ہے؟ ان کیسز کا بھی سو موٹو لیا گیا جو لوور کورٹ میں زیر سماعت ہیں. دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ یہ بہت اچھی بات ہے کہ ہر ادارہ اپنی ایگو ختم کرے، ہر سیاسی جماعت اپنی ایگو ختم کرے اور سیاسی درجہ حرارت کم کرے. آپ ایک بینچ میں وہ درجہ حرارت کم کر کے بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں اور ہم اس کو سوال کیے رہے. تو لیڈنگ بائی ایگزامپل یہ ہے، رمضان کا مہینہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بچے کو ماں کے کہنے پہ نصیحت نہیں کی کہ میٹھا نہ کھاؤ، اس کو کہا کل آئیں. تو میری توقع ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت نبوی کو سامنے رکھتے ہوئے کہ ہمارے اعلیٰ جو ادارے ہیں انہیں کہنا چاہیے کل آؤ، آج ہم اپنی انا کو دفن کریں گے پاکستان کے لیے. ٹھیک ہے، ودین آپ کہہ رہے ہیں کہ سرکس بھی چیزوں کو ٹھیک ہونا چاہیے. سجاد صاحب آپ کی طرف آتے ہیں جناب، فرمائیے گا اس کے اندر جو بل ہے اس کے اندر کچھ جو اپیل کا جو حق ہے وہ بھی دیا گیا ہے، جو سو موٹو بازی کے اندر دیے گئے ہیں ان افراد کو بھی دیا جا سکتا ہے. اپوزیشن یا پی ٹی آئی یہ بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ اس کا جو فائدہ ہے وہ فرد واحد کو ہوگا، جبکہ ریسرچ شو کرتی ہے
کہ 600 سے زیادہ افراد کو اس کا فائدہ ہوگا. پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بعضی کے جو کیسز ہیں ان کو اس کا فائدہ کیسے دیا جا سکتا ہے, اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی. جبکہ تھوڑی سی جو ریسرچ کی ہے وہ انگلینڈ کے اندر جو آئی آر اے کے حوالے سے جن کیسز کے اوپر جن لوگوں کو سزائیں ہو چکی تھیں, جب انہوں نے اپیل دائر کی تو 30 سال کے بعد دوبارہ جو ہے وہ ان کو اس کے فیصلے سنائیں گے. تو یہ فرما دیجئے گا کہ جو ایک بیانیہ پی ٹی آئی کی جانب سے بلڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس حوالے سے کہ اس کے اندر کچھ ایسی شکیں, کچھ ایسی سیگمنٹس ڈالے گئے ہیں جس کا جو فائدہ ہے وہ اس وقت جو رولنگ پی ڈی ایم ہے اس کو ہوگا. مثال کے طور پہ بینچوں کی تشکیل ہے, اس کا کیا فائدہ ہونا ہے. سو موٹو کا جو اختیار ہے اس کا کیا فائدہ ہونا ہے. سو موٹو مقدمات میں اپیل ہے, مقدمات کا تعین ہے, فوری نوعیت کے مقدمات کی ٹائم لائن ہے, آئینی طور پر کیسز کی سنوائی ہے, قواعد کے آرٹیکل 191 کے تحت یہ سارا کوئی معاملہ کیا گیا ہے. تھوڑا سا ہمارے ناظرین کو آگاہ کیجئے گا کہ اس کا فائدہ پی ڈی ایم کو ہوگا یا اس کا فائدہ جوڈیشری سٹرونگ ہوگی اور تمام جماعتوں کو ہوگا. کل اگر خان صاحب جو ہے وہ ان کے اوپر کورٹ یہ فیصلہ کر دیتی ہے کہ وہ تاحیات نائل ہو گئے ہیں تو ان کو بھی تو اپیل کا حق ہو جائے گا اس کے ذریعے. بیسیکلی یاسر یہ جو فتح ہے یہ ہے بیسیکلی پارلیمنٹ کی فتح ہے اور عوام کی فتح ہے اس میں, کیونکہ ہم نے یہ دیکھا تھا کہ جو پارلیمنٹ کے اندر ہماری لیڈرشپ جاتی ہے اور مختلف سیاسی پارٹیاں جیت کے جاتی ہیں اور حکومتیں بناتی ہیں, ان کے پیرلل کچھ عرصے سے چیزیں اس طرح کی مختلف اداروں میں آ گئی تھیں کہ میں نے کئی چیف جسٹس کو سنا یہ کہتے ہوئے کہ ہم عوام کو جواب دیں. بھئی آپ قانون اور انصاف کے مطابق فیصلے کرتے ہیں, عوام کو جواب دے صرف قیادت لیڈرشپ ہوتی ہے جو پارلیمنٹ میں ہوتی ہے, جو حکومت بناتی ہے. اور اسی طرح مختلف اداروں کے دوسرے لوگ بھی, اب آپ آڈیو لیکس میں دیکھ رہے ہیں, وہ بھی پیرلل پارلیمنٹ کے باہر ایک طاقت بن کے بیٹھے ہوئے تھے. تو پارلیمنٹ نے اپنے اختیارات واپس لیے ہیں اور یہ پارلیمنٹ کی فتح ہے. جو آپ پی ٹی آئی کے بیانیے کی بات کر رہے ہیں, ان کی کیا بات کرنی. آج ہی علی ظفر نے اپنے سینٹ میں جو سپیچ کی ہے اس میں جہاں یہ کہا ہے ایک طرف کہ ایک شخص کو فائدہ ہوگا, وہاں اس نے یہ بھی کہا ہے کہ اتنی زیادہ پٹیشنز آ جائیں گی اور اتنی زیادہ اپیلیں آ جائیں گی سپریم کورٹ میں کہ سپریم کورٹ کے لیے کام کرنا مشکل ہو جائے گا. یعنی کہ وہ خود کہہ رہے ہیں اپنی اسی سپیچ میں کہ دوسرے لوگ بھی فائدہ لینے کے لیے اس ترمیم کے بعد آ جائیں گے. تو بیسیکلی ہاں جی, تو عادل صاحب نے جو بات کی ہے نا کہ ان کا بیانیہ 2 دن کے بعد کوئی اور ہوتا ہے, 3 دن کے بعد کوئی اور ہوتا ہے, لیکن جو اس کا امپیکٹ ہے اس ترمیم کا وہ ایک وائڈ رینج ہے. یہ ایک تاریخی ترمیم ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ افتخار چودھری صاحب نے جو بلیک میل کر کے جن ترامیم کو روکا تھا, جو 18ویں ترمیم کے پیکج کا حصہ تھیں, ان کے اوپر بھی کام ہونا چاہیے. بلاول بھٹو نے ایک بات کی ہے کہ اٹ از ٹو لٹل ٹو لیٹ, یعنی کہ وہ جو پارلیمنٹ کے پاس اختیار ہونا چاہیے ججز کی اپوائنٹمنٹ کا وہ بھی واپس ان کو لینا چاہیے, اور وہ جو ترامیم ان جو پیکج ان ویٹنگ ہے اس کو نکالنا چاہیے. اور اس کے اوپر بھی ایک وقت آئے گا کہ کسی کے پاس بھی 2/3 میجورٹی ہو, حکمران اتحاد کے پاس جب 2/3 میجورٹی ہو تو وہ ترمیم بھی ہمیں پارلیمنٹ کو کرنے کی ضرورت ہے. اچھا, یہاں میں یہ بات ضرور کہوں گا کہ جو ججز اپوائنٹمنٹ میں بھی چیف جسٹسز کی جو لابی ہوتی ہے, خواہ وہ صوبائی سطح پہ ہو, ہائی کورٹس کے چیف جسٹس ہوں یا سپریم کورٹ کے, وہ اپنے اپنے چیمبرز سے لڑکے اٹھا لیتے ہیں. اور پھر عام طور پہ کچھ سکریننگ بھی ہمارے کچھ ادارے اس طرح سے کرتے ہیں کہ ایسے بندوں کو چن کے لایا جاتا ہے کہ جو سہولت کے مطابق فیصلے کر سکے. تو جو انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں, اپرائٹ وکیل ہوتے ہیں, وہ عام طور پہ ان کو دور رکھا جاتا ہے جوڈیشری سے. تو میرا خیال ہے کہ یہ پارلیمنٹ ٹیک اپ کرے گی اس معاملے کو آنے والے وقت میں, اور اس پل کو بھی ہم عبور کریں گے. اور دوسری چیز جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ جو کرنے والی چیز ہے وہ یہ ہے کہ جوڈیشری کو جو قانون اور آئین کے مطابق اپنا کام کرنا چاہیے. اور جب چیف جسٹس صاحب یہ کہتے ہیں, اور آپ کو یاد ہوگا ملٹیپل فیصلوں میں کہا گیا کہ وزیر اعظم اپنی پاور استعمال نہیں کر سکتے اکیلے, وہ کیبنٹ کی پاور, کیبنٹ کی جو پاور ہوتی ہے نا وہ اصل پاور ہوتی. تو اسی طرح سپریم کورٹ میں بھی ایک چیف جسٹس جو ہے
اس کی ڈکٹیٹرشپ نہیں ہونی چاہیے. یہ افتخار چودھری کے زمانے میں، اب تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ بہتر حالات ہیں سپریم کورٹ میں، وہاں پہ مختلف آوازیں ہیں. افتخار چودھری کے زمانے میں تو آسمہ جہانگیر کہتی تھی کہ ہم ان ججز کو دیکھنے کو ترس گئے ہیں جو اختلافی نوٹ لکھتے ہیں. اس وقت تو ڈکٹیٹرشپ اور طرح کی تھی سپریم کورٹ میں. تو وقت نے ہمیں سکھایا ہے، اور اب دیکھیں کس طریقے سے وہاں سے ڈائیورس اوپینین آ رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہتر مستقبل کی طرف پاکستان بڑھا ہے اس ترمیم کے نتیجے آپ کہہ رہے ہیں یہ لیکن پارلیمنٹ کو ابھی بہت کچھ کرنا باقی سٹیپ ہے، اور اس کا جو فائدہ جو ہے وہ کرن ہوگا. پلیز بتائیے. میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس ترمیم کے نتیجے میں کیا ہوا ہے. ترمیم سے پہلے یہ تھا کہ کچھ اداروں کی پارلیمنٹ کے اندر اور ملک کی انتظامیہ کے اندر انکروچمنٹ ہو گئی تھی. اس سے حکومت کا بھی جڑیں ہل گئی تھی اور ریاست کی جڑیں بھی ہل گئی تھی. اس ترمیم کے نتیجے میں اس انکروچمنٹ کا خاتمہ ہوگا اور ریاست اور حکومت مضبوط ہوگی. آپ کہہ رہے ہیں کہ اشخاص کے بجائے نظام مضبوط ہوگا. آپ کے کہنے کے مطلب جناب پروگرام کے دوسرے موضوع کی جانب کوئکلی ہمیں جانا ہے، اور دوسرے موضوع میں ہم دوبارہ بات کریں گے. پاکستان کی جو اجتماعی دانش ہے اس کو پارلیمان کہا جاتا ہے، اور قومی اسمبلی میں جو ہے وہ کل اس حوالے سے کافی بحث ہوئی. اس قانون کے اوپر بھی کافی بحث ہوئی، کچھ ترامیم بھی کی گئیں، اور ترامیم بھی جو ہے وہ اس کو بڑا اپریشیٹ کیا گیا، جو کہ محسن داوڑ صاحب کی طرف سے ایک ترمیم بھی کی گئی. بلاول بھٹو زرداری صاحب جو پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہیں، انہوں نے جب خطاب کیا، اپنے خطاب میں انہوں نے دیگر جو موضوعات ہیں اس کے حوالے سے بات کی. انہوں نے اپوزیشن کے حوالے سے بھی بات کی، لیکن انہوں نے ساتھ ساتھ اس قانون شکنی، آئین شکنی کے حوالے سے بھی بات کی ہے جو کہ اس سے پہلے جو حکومت تھی جب اس کے پاس یہ ایوان تھا، اس نے جس طرز سے اس ایوان کو چلایا اور جس طرح سے اس کا خاتمہ کرنے کی کوشش کی، انہوں نے اس کے اوپر انہوں نے بات کی. اور انہوں نے کہا کہ جی کہ وزیر اعظم سے انہوں نے مطالبہ کیا کہ سابق وزیر اعظم، سابق اسپیکر کے اوپر آرٹیکل 6 کے تحت جو ہے مقدمہ درج کیا جانا چاہیے، کیونکہ جو ان کا کنڈکٹ تھا وہ آئین شکنی کے ان کے مطابق جو ہے مترادف ہوا. وہ انہوں نے آئین شکنی کی ہے، اور اس کے حوالے سے جو ہے وزیر اعظم کو ایکشن لینا چاہیے، اسٹیپ لینا چاہیے. یہ سوچے بغیر کہ دنیا اس کے اوپر کیا سوچے گی، یہ سوچے کے بغیر کہ یہ پولیٹیکل جو ہے پوائنٹ سکورنگ جو ہے وہ اپوزیشن جو ہے وہ کرے گی، تو اس کے اوپر انہیں اسٹیپ لینا چاہیے. تو یہ اس حوالے سے ہم ذرا سوال پوچھ لیتے ہیں. مجھے سلنگی سب سے سوال ہوگا جناب، یہ فرمائیے گا پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا پارلیمنٹ میں وزیر اعظم سے مطالبہ کہ سابق وزیر اعظم اور سابق اسپیکر پر آرٹیکل 6 کے تحت متعلقہ جو مقدمہ ہے وہ درج کریں. کیا یہ مقدمہ ہونا چاہیے؟ دیکھیں، ایک بات تو بہت واضح ہے، اگر آپ آئین کی کتاب کھول لیں. جی آپ کی سر آڈیو ایشو آ رہا ہے، یہ سوال میں شنیلا صاحب کے پاس لے کے چلتا ہوں. ان دا مین ٹائم آپ کا آڈیو کا ایشو جو ہے ریزالو کرتے ہیں. شنیلا صاحب یہ سوال آپ سے جی پلیز. دیکھیں، ایک تو بات یہ کہ جو پیپلز پارٹی ہے انہوں نے ہمیشہ جمہوری جدوجہد کے اوپر یقین رکھا ہے، اور ہم نے دیکھا بھی ہے کہ ان کے ایک لیڈر جو ہے وہ پھانسی چڑھ گئے تھے، اور ایک لیڈر جو تھے ان کو شہید کر دیا گیا، لیکن انہوں نے پھر بھی جمہوری سٹرگل جو تھی وہ پاکستان کے اندر جاری رکھے تھے. کل جو بات بلاول بھٹو صاحب نے کہی ہے وہ ہمارے آئین کے اندر لکھی ہوئی ہے. اگر ہم نے اس پہ پہلے سے عمل کرنا شروع کیا ہوتا تو آج کوئی بھی آئین شکنی کا مرتکب نہ ہو رہا ہوتا. جب پہلی دفعہ مارشل لا لگا تھا اس وقت بھی اگر عدالتیں نظریہ ضرورت کے تحت فیصلے نہ دے رہی ہوتی، یا سول جو وزیر اعظم تھا اس کو پھانسی پہ نہ چڑھایا جا رہا ہوتا تو کوئی اور سوچتا بھی نہ. ایک وزیر اعظم تھے، انہوں نے کوشش کی کہ ایک عامر کو آرٹیکل 6 کے تحت پھانسی کے تحت مقدمہ درج کیا جائے. پھر ان کے خلاف کیا ہوا یہ بھی اب ہماری تاریخ کا حصہ بن چکا ہوا، اور وہ جن لوگوں نے وہ جو سازشیں کی تھی وہ مقدمہ بنانے پہ، وہ آپ خود آ کے گواہیاں دے رہے ہیں. لیکن یہ پہلی دفعہ تھا کہ ایک سول حکومت، ایک حکومت جو پارلیمنٹ کے اندر بیٹھی ہوئی ہے، وہ وزیر اعظم جو کلیم کرتے تھے کہ میں عوام کے ووٹ لے کے آیا ہوں، وہ آئین شکنی کے مرتکب ہوئے. یہ اس پارلیمنٹ کی بھی توہین تھی، اور اس آئین کی بھی توہین تھی، اور عوام کے ووٹوں کی بھی توہین تھی. اور وہ جو وزیر اعظم تھے وہ نکالے کیسے جا رہے تھے؟ وہ ایک آئینی طریقے سے نکالے جا رہے تھے. ان کے خلاف تو مارشل لا نہیں لگا تھا، ان کے خلاف تو جوڈیشل مارشل لا نہیں لگا تھا، لیکن انہوں نے اس آئینی کارروائی کو روکنے کی کوشش کی. وہ جو اسپیکر تھے انہوں نے بجائے اس کے کہ وہاں پہ جو ایک ان کے اوپر الزام لگا تھا جو پوری اپوزیشن کے اوپر، اس کے اوپر بحث کرواتے یا کوئی ثبوت دیتے، انہوں نے یکمشت پوری اپوزیشن کو غدار قرار دے کے اور ان کی جو تحریک عدم اعتماد اس کو مسترد کر دیا. دوسری بات یہ کہ ہماری سپریم کورٹ نے ان کو آئین شکن
करार दे दिया। जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ रहा है जिसमें वो कह रहे हैं कि ये गलत तौर पे ये जो था सुप्रीम कोर्ट का जो स्पीकर था उसका इकदाम था, तो इसका मतलब वो आइन शिकनी के मुर्तकिब हुए थे। तो क्यों नहीं उनके खिलाफ मुकदमा बनाया जा रहा, उसमें क्यों कोई रुकावट आ रही है? मैं बिलावल भुट्टो साहब की इस बात की बिल्कुल तायद करती हूं कि अब आगे बढ़ के पार्लियामेंट को कुछ ना कुछ काम करना होगा। अगर हम इसी तरह चीजों को छोड़ते जाएंगे ये समझ के कि ये सियासी इंतकाम है या इसको सियासी इंतकाम गर्दाना जाएगा, तो फिर आप राह हमवार करते जा रहे हैं मजीद आइन शिकनियों की कि आइंदा जब कोई और आएगा, वो भी आमिर तो करता ही था ये काम, उसके लिए तो आइन था ही रद्दी की टोकरी, लेकिन अगर सिविल हुकूमत के लिए भी आप रद्दी का टुकड़ा बना देंगे आइन को, तो फिर आप इस मुल्क में आइन को मजाक बना के रख देंगे। तो बहुत जरूरी है कि अगर आपने आइन की अहमियत को उजागर करवाना और लोगों को बताना है कि आइन कितना मुकद्दस है, तो फिर आपको कहीं ना कहीं से इब्तिदा करनी होगी। तो इब्तिदा की जाए यहाँ से और बताया जाए लोगों को कि आइंदा कोई अगर आइन शिकनी करेगा तो उसके साथ फिर क्या बर्ताव होगा। सोलंकी साहब, टाइमिंग के हवाले से बड़ी बात होती है, सिरत से बड़ी बात होती है। इस कानून जो अभी नया अभी कानून पास हो गया, लेकिन प्रेसिडेंट साहब जब साइन कर देंगे तो कानून बन जाएगा ये। तो टाइमिंग के हवाले से, सिरत के हवाले से बात, जिस सिरत के साथ उस वक्त जो इकदाम किया गया था, जिस तरह से जो स्पीकर कौमी असम्बली थे, फिर वज़ीर आज़म, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की ऑलरेडी मूव थी, फिर असम्बली का तहलील किया जाना, सारा कुछ करना, वो तो कोर्ट ने अपना आइनी किरदार अदा करते हुए इस मामले को जो है वो रोका। तो ये फरमाइएगा कि आपकी इसके ऊपर क्या टेक है कि अगर इनके ऊपर जो केस बनता है तो ये कोई प्रेसिडेंट नया सेट नहीं हो जाएगा कि एक आइन के साथ कोई भी खिलवाड़ करेगा तो उसे इजाजत नहीं मिलेगी, चाहे वो आमिर हो या फिर गैर आमिर हो? देखिए, अगर आप आइन को पढ़ें, आइन का आर्टिकल 95 उसमें बहुत वजाहत से लिखा है कि जब तहरीक अदम एतमाद पेश होगी वजीर आजम के खिलाफ, तो वजीर आजम उस अख्तियार से महरूम हो जाएगा जिसमें वो असम्बली को तहलील कर सकता है, जब तक उस कार्रवाई का फैसला ना हो जाए। वो फैसला किए बगैर इन्होंने असम्बली तहलील करने का हुक्म दे दिया और सदर ने फुर्ती से उस पर दस्तखत भी कर दिए और इलेक्शन कमीशन से कहा कि जल्दी इलेक्शन कराओ, जो कि आइन की सरीहन खिलाफ वर्जी थी। और जब ये आर्टिकल 6 की बात हो रही है तो आपके सामने है, आप उसको पढ़ लें। उसमें क्या लिखा है कि कोई भी शख्स जो ताकत के इस्तेमाल या ताकत से या दीगर गैर आइनी जरिए से दस्तूर की तनसीख करे, तखरीब करे या मअतल करे या इल्तवा में रखे या इकदाम करे या तनसीख की साजिश करे वगैरह वगैरह। तो सिर्फ ये नहीं है कि आप टैंक लाकर पार्लियामान के सामने खड़े कर दें। अगर आप गैर आइनी तरीके से आप आइन को मअतल करने की कोशिश करेंगे तो उस पर आर्टिकल 6 लग सकता है। बाकी तो जो वकला हजरात हैं वो बताएंगे। लेकिन ये जो दरख्वास्त है आर्टिकल 6 की, उसकी जो पर्ची है, जो FIR है, दाखिल कराने का अख्तियार सिर्फ वफाकी हुकूमत के पास है और किसी के पास नहीं है। तो और ख़ास तौर पर जब सुप्रीम कोर्ट ये फैसला दे चुकी हो कि ये जो इन्होंने असेंबली तहलील की थी, सिर्फ ये नहीं था कि कोई छोटी मोटी ट्रांसफ़र, पूरी पार्लियामान जो मदर है जमहूरियत की उसको तहलील करना, और वो भी गैर आइनी तरीके से, तो उस पर क्यों ना सज़ा हो। वैसे भी बहुत सारे गैर आइनी फैसले हुए हैं हुकूमतों की तरफ से या खुद कई दफ़ा अदालतों की तरफ से, जिसमें वो जो वज़ीर आज़म को पाबंद करना कि वो आप काबीना की चिट्ठी ले लें, ये बहुत गैर आइनी और गैर जमहूरी है, क्योंकि वज़ीर आज़म पूरी पार्लियामान की अक्सरियत का नुमाइंदा होता है और जो उसके वज़ीर हैं वो सिर्फ एक हल्के के नुमाइंदे होते हैं और उनको सिलेक्ट जो है वो वज़ीर आज़म करता है और वही हायर और फायर करता है। वो बराबर नहीं होते वज़ीर आज़म और वज़रा। जी ठीक हो गया आपका। जी डॉक्टर साहब आपकी तरफ आते हैं। जब अपेक्स कोर्ट, पाकिस्तान की सबसे हाईएस्ट कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया कि ये गैर आइनी इक़दाम था, तो इस बात की सनद नहीं है कि इन्होंने आइन के साथ खेला है? बिल्कुल। तो इसके ऊपर कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? जी मैं अर्ज़ करता हूँ। देखिए, कल जब अपना जरदारी बिलावल साहब की तकरीर हुई तो हमारे एक दोस्त हैं मुबशर अकरम, उन्होंने लिखा कि आज जन्नत में बेनज़ीर भुट्टो बहुत खुश होंगी अपने बेटे के इस कारनामे पर। तो मैंने उनसे कहा कि सिर्फ वो नहीं, पूरी कौम खुश है। उन्होंने हमारे दिल की आवाज़ बुलंद की है। लेकिन इस पर अब एक डिबेट शुरू हो गई है। डिबेट क्या है? मसलन
سہیل چودھری صاحب نے یہ کہا کہ ایک اتنی بڑی پارٹی، پاکستان کی سب سے بڑی جو پارٹی ہے، جو اپوزیشن کی جو سب سے بڑی پارٹی ہے، آپ اسے یکا یک کیسے غدار قرار دے سکتے ہیں؟ تو خیر اس وقت کاؤنٹر یہ ہے کہ انہوں نے پوری پارلیمنٹ کو کھڑے کھڑے یہ غدار قرار دے دیا تھا، لیکن ٹھیک ہے ہم اس کو سوچتے ہیں کہ کیسے غدار قرار دے سکتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ چھوٹی پارٹی ہو یا بڑی پارٹی ہو، اس کا اگر کوئی عمل جو ہے آئین شکنی میں آتا ہے تو وہ آئین شکنی ہی ہے۔ اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ وہ آئین شکنی اور آئین شکنی کے خلاف جو کلاسیکل آپ نے اقدام کرنا ہے اس کے اثرات کیا ہوں گے۔ تو اس کے اثرات یعنی جو بحث ہے جس پر خوف لوگ محسوس کرتے ہیں کہ معاشرہ مزید بڑھ جائے گا، جنگ و جدل کا خطرہ ہے وغیرہ وغیرہ، لیکن آپ نے آپ کی سوسائٹی میں ریاست کا کانسیپٹ ہی کلیئر نہیں ہے، آئین کا کانسیپٹ ہی کلیئر نہیں ہے۔ اور جب لوگ کہتے ہیں کہ آئین، تو وہ ایک استہزائیہ ہنس کے کہتے ہیں آئین کیا ہوتا ہے، ٹھٹھا اڑاتے ہیں۔ تو ایک تو یہ ہے کہ اس کو اسٹیبلش کرنے کا یہ بہترین وقت ہے کہ آپ کو یہ کام کرنا ہے، اور یہ پرواہ کیے بغیر کرنا ہے کہ اس کی لپیٹ میں کوئی کالا چور آتا ہے یا کوئی بہت بڑا آدمی آتا ہے، ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ اگر آپ کو بہت خوف ہے، بہت مسئلہ ہے، تو پھر آئیں، پھر آپ بھی آ جائیں، ہم بھی آ جاتے ہیں، اور سارے سٹیک ہولڈرز بھی آ جاتے ہیں، اور اپنی اپنی فرد جرم اپنے ہاتھ میں پکڑ کے آئیں، اپنے اپنے اعترافات کریں، اس قوم سے معافی مانگیں، اور اس کے بعد نیا سفر شروع کرنے کا عزم کریں، اور اس عزم کے ساتھ یہ طے کریں کہ ریاست جو ہے بازیچہ اطفال نہیں ہے۔ وہ تو کہہ رہے ہیں میں انڈرٹیکنگ دینے کو تیار ہوں، میں تو بیٹھنے کو تیار ہوں، سر جانے دینا، ریاست بازیچہ اطفال نہیں ہے، ریاست کو سنجیدگی کے ساتھ انڈرٹیکنگ نہیں مانا اور بلوغت کے، بھائی پہلے آئے تو آپ اس آدمی کی بات کریں نا جس کا کوئی وزن، کس کی زبان ہو، اچھا تو میں تو اس کو سنجیدگی سے نہیں لیتا۔ میں تو یہ کہتا ہوں یا تو قانون کے مطابق کارروائی کریں، یا پھر اپنا نامہ اعمال لے کے آ جائیں اور پھر حساب کریں، اس کے بعد نیا سفر شروع کرنے کا فیصلہ کریں، اور یہ طے کر لیں کہ آئندہ کسی مجرم کو، آئندہ کسی کھلاڑی اور کھلنڈرے کو ریاست آپ نہیں سونپیں گے، ریاست ہی سونپیں گے۔ ٹھیک ہے جی، آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر طاہر نعیم ملک صاحب، یہ فرمائیے گا جناب، کاپیاں بھی پھاڑ دیں آج تو انہوں نے بل کی، جو کہتے ہیں ہم آئین کی بڑی پاسداری کرتے ہیں۔ یہ فرمائیے کہ سٹیک ہولڈرز کی انہوں نے بات کی ڈاکٹر صاحب نے، تو وکلا برادری بڑی سٹیک ہولڈر ہے، لیکن ہمارے یہ اب رجحان آ چکا ہے، جتنی پولرائزیشن ہو چکی ہے معاشرے کے اندر بھی، پروفیشنلز کے اندر بھی، کہ میٹھا بیٹا ہب ہب اور کروا کروا تھو تھو، اس پر بات کیوں نہیں کی جاتی؟ جو اقدام اس دن ہوا تھا، جو سپیکر نے کام کیا تھا، جو وزیر اعظم نے کام کیا تھا، اس دن جو اقدام کیا گیا تھا وہ غیر آئینی تھا، اس پر بات آج کیوں نہیں ہوتی؟ بالکل ہونی چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ریفارم کا عمل صرف بینچ تک نہیں رہنا چاہیے، بارز میں بھی جانا چاہیے۔ اور یہ دیکھا ہے کہ ہم نے جو انلیگل پریکٹسز ہیں، بار کونسل کے پاس اختیارات ہے کہ وہ لائسنس منسوخ کرے، پریکٹس کے بہت کم لائسنس منسوخ ہوئے ہیں، یہاں وائلنس بھی ہوئی، یہاں پہ انفیئر مینز بھی ہوئے۔ تو میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو فاروق عادل صاحب نے بات کی تو میرے ذہن میں یہ آیا کہ ساؤتھ افریقہ کی طرز پہ جب تک ہم ٹروتھ اینڈ ریکونسیلیشن کمیشن نہیں بنائیں گے، سب اداروں سے، سب لوگوں سے، افراد سے ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں، لیکن غلطی کو تسلیم تو کیا جائے۔ ویسے اب اتنی توڑ پھوڑ ہو چکی ہے کہ اب ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کا وقت آ چکا ہے، اور دیکھیں ایک ڈیسیجن آیا، اور آئین شکنی ہمیں ایک تاثر یہ ہے کہ وہ سویلین لوگ نہیں کرتے، بھئی جو سیاسی جماعتوں سے بھی آئین شکنی ہو جاتی ہے، دوسروں سے بھی ہوتی ہے، تو جو آئین شکنی ہوئی اس کے لیے اس کی سزا ہونی چاہیے۔ اور برطانیہ میں بھی جمہوریت تب آگے بڑھی جب انہوں نے کرام ویل کی قبر کا ٹرائل کیا۔ اور آپ جب آج ہم کہتے ہیں، جو انہوں نے فاروق عادل صاحب نے اچھی بات کی، آپ تسلیم کریں گے، غلطی عائد کریں کہ آئندہ کے بعد ہم رول آف لا اور کانسٹیٹیوشن کی سپریمیسی کو اپ ہولڈ کریں گے، تو یہ بھی آپ کی علامتی معافی سمجھی جائے گی۔ رہی بات بلاول بھٹو کی تقریر کی، تو کیونکہ کل میری ان سے ملاقات بھی ہوئی ہے، ہی واز اسپیکنگ فرام ہز ہارٹ۔ میں سمجھتا ہوں کہ دیگر سیاسی جماعتوں کی طرح پیپلز پارٹی جتنی متعصب فیصلوں کا شکار رہی ہے، وہ مولوی مشتاق سے لے کے جسٹس قیوم سے لے کے افتخار چودھری تک وہ وکٹم رہی ہے، پیپلز پارٹی کو نشانہ بنایا گیا اس تعصب اور اناد کا، تو اور وہ انہوں نے اس وقت اس کو ہائی لائٹ کیا
کہ یہ جو ہے ہمیں سسٹم میں ریفارمز کرنی ہوں گی، اور ریفارمز کے لیے جوڈیشل ریفارمز جو ہیں وہ صرف بینچ تک نہیں جانی چاہیے، بار تک بھی جانی چاہیے۔ بار کے لیے میں آپ کو ایک چیز سوال کرتا ہوں، دوبارہ یہ معصومانہ سوال ہے۔ ایک گورنمنٹ ہے، ہم نے ایک دیکھا پرویز الہی صاحب کی پروونشل گورنمنٹ تھی، صرف وہ ڈیٹا نکال لیں کہ بارز کو انہوں نے اس 6 ماہ میں کتنے پیسے دیے، تو وہ پیسے جب آپ پولیٹیکلی ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں بینچ کو سٹرونگ کرنے کے لیے، رول آف لا کو سپورٹ کرنے کے لیے، تو وہ پھر ایک ایجنڈے کے تحت ہوتی۔ تو یہ بھی انصاف کے منافی ہے کہ آپ بینچ کو اپنی سیاسی وابستگی سے کی بنا پہ وہ دیں، وہ آپ میرٹ پہ ان کو دینا چاہیے کہ یہ شہر جو ہے بڑا شہر ہے، اس کی بینچ بڑی ہے، میں چھوٹے چھوٹے شہروں کو آپ نے دیا، اور پھر اس کے اندر آپ پالیٹکس پوری دنیا میں وکلاء کی سیاسی وابستگی ہوتی ہے، لیکن ان وکلاء کو جو حکومتی آپ کہہ رہے ہیں سرپرستی کہ وکلاء کو شخصیات کے ساتھ نہیں بلکہ آئین کے ساتھ آئین کے کھڑا ہونا ساتھ چاہیے، کھڑا۔ یہ ضروری ہے۔ جناب سجاد صاحب، کل چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ آپ یہ پرواہ نہ کریں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی اس کے اوپر کیا سوچے گی۔ تو انٹرنیشنل کمیونٹی اگر پاکستان کا کوئی آئین توڑتا ہے تو کبھی کیا اس کی سپورٹ کرے گی؟ اور جس طرح کا ایک ماحول میڈیا کے اندر ایک آپٹکس کریٹ کی جا رہی ہیں پی ٹی آئی کی جانب سے، ڈاکٹر شیری مزاری کی جانب سے، جو خطوط یا جو مراسلے بھیجے جا رہے ہیں ہیومن رائٹس کی مختلف آرگنائزیشنز کو، تو یہ ایک پریشر ٹول ہے، ٹیکٹک ہے کہ اس طرف نہ آئیں، جو آئین شکنی ہوئی ہے اس طرف کوئی نہ آئے۔ میرا خیال آئین شکنی کی تو پاکستان میں کوئی روایت ہی نہیں ہے نا کہ کسی کو سزا دی جائے، تو پی ٹی آئی کو تو کوئی خطرہ نہیں ہے اس ضمن میں، مجھے نہیں لگتا۔ اور جہاں تک کہا جا رہا ہے کہ وہ خود آ کے کہیں کہ ہم سے غلطی ہوئی اور ہمیں معاف کر دیں اور آئندہ ہم اچھے بچے بن جائیں گے، تو یہ تو ایک معصوم خواہش ہی ہو سکتی ہے نا، ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا۔ لیکن جو بلاول بھٹو صاحب نے کہا تھا وہ یہ تھا کہ آپ ان کے اوپر مقدمہ چلائیں، اور مقدمہ کیا ہوتا ہے؟ مقدمہ ایک فیئر ٹرائل ہوتا ہے، اس میں خاص اسپیکر صاحب انوالو ہیں، صدر صاحب انوالو ہیں، یا اس کے اندر فواد چودھری جو اس وقت کے وزیر قانون تھے وہ تھے جنہوں نے پہلے یہ جو نو کانفیڈنس موو تھی اس کو روکا عالمی سازش بنا کے، اور پھر اس کے بعد پرائم منسٹر صاحب نے جو اس وقت عمران خان صاحب تھے ان کی خواہش پہ انہوں نے ریکویسٹ بھیجی اور وہ اسمبلی توڑ دی گئی۔ تو وہ تو ٹرائل ہوگا، اس میں کوئی پارٹی ڈسکوالیفائی نہیں ہوگی، وہ ان بندوں کو سزا ملے گی جو بندے انوالوڈ تھے قانون آئین توڑنے میں۔ اچھا، اب یہ ہے کہ لازمی تو نہیں ہے کہ آپ آئین شکنی کی وہی سزا دیں جو کہ آئین میں لکھی ہوئی ہے، عدالت اسے کم بھی سزا دے سکتی ہے، جیسے کہ ٹل دی رائزنگ آف دی کورٹ، جیسے یوسف رضا گیلانی کو چند سیکنڈ کی سزا ہوئی تھی اور وہ پھر نااہل ہو گئے تھے اپنے عہدے سے۔ لیکن ایک دفعہ یہ معیار جو ہے وہ طے کرنا پڑے گا ریاست کو کہ جو بھی آئین توڑتا ہے اس کو اس کی سزا ملنی چاہیے، یہ کرنا پڑے گا۔ اگر نہیں کریں گے تو ہر آدمی آئین توڑے گا اور آرام سے پتلی گلی سے نکل جائے گا۔ ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں پریسیڈنٹ سیٹ ہونا ضروری ہے، نہ اس کو روکا جائے گا۔ ٹھیک ہے، پریسیڈنٹ سیٹ ضروری ہے، ہیو ٹو۔ جی میں ایک فکرہ کہنا چاہتا ہوں کہ افتخار چودھری صاحب کے جو فیصلے جن کی طرف فاروق عادل صاحب نے اشارہ کیا ہے، وہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس بین الاقوامی عدالت انصاف نے اس کے اوپر ڈیٹیل ججمنٹ دی کہ ان کی کوالٹی کیا تھی، فیصلوں کا جرمانہ عائد کیا، اور اس کے لیے برادر ہمارے دوست ملک ترکی کے صدر اردگان نے رول پلے کیا اور ہمیں جرمانے سے آ گیا۔ بالکل پوائنٹ ٹیکن جناب، آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ، مجھے شکریہ ادا کرنا ہے مجھے سولنگی صاحب کا، شنیلا عمار صاحبہ کا، ڈاکٹر طاہر نعیم ملک صاحب کا، سجاد انور صاحب کا، ڈاکٹر فاروق عادل صاحب کا۔ آپ نے آج کے موضوعات کو بڑے زبردست طریقے سے سمیٹا ہے جناب۔ پروگرام باخبر سے اتنا ہی، یاسر رحمان کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔